ناظرین اکرام، السلام علیکم، میں ہوں عثمان اور آپ دیکھ رہے ہیں یو پلس یوٹیوب چینل۔ دوستوں، کہتے ہیں کہ موت کا خوف انسان سے کچھ بھی کروا لیتا ہے اور انسان موت سے بچنے کے لیے ہر قسم کی تدبیر کرتا ہے۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ دنیا بھر میں پھیلی ہوئی مہلک وبا نے تباہی مچائی ہوئی ہے۔ پورے کے پورے شہر، ملک لاک ڈاؤن ہیں، کئی ممالک میں کرفیو لگا ہوا ہے، لوگ اپنے گھروں میں محصور ہیں، دکانیں، دفاتر اور تعلیمی ادارے بند ہو کر رہ گئے ہیں، اور اسی وجہ سے عالمی معیشت کو خطرے کا سامنا ہے۔ ہر مسلمان اور غیر مسلم کی نگاہیں آسمان کی طرف اٹھی ہوئی ہیں اور لوگ دعاؤں میں مشغول ہیں کہ اللہ اس وائرس سے پوری دنیا کو نجات عطا فرمائے، اس بیماری کو ہم سے دور کر دے اور پوری دنیا میں ہونے والی تباہی کو ختم فرمائے۔ دوستوں، ان حالات میں پوری دنیا میں بہت سے غیر مسلموں کی ویڈیوز سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہیں، جہاں لاک ڈاؤن اور کرفیو میں لوگوں کو گھروں میں رہنے کی تلقین کی جا رہی ہے اور لوگوں کو اذان کا خاص اہتمام کرنے کی بھی تلقین کی جا رہی ہے۔ اٹلی میں بڑھتی ہوئی تباہی نے لوگوں کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا ہے۔ آج کی یہ ویڈیو بھی انہی وائرل ویڈیوز کی ایک کڑی ہے جو ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں، جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح غیر مسلم سڑکوں پر اللہ کے آگے سجدہ ریز ہو کر رحم کی اپیل کر رہے ہیں۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح لوگ سڑکوں پر گھٹنے ٹیک کر اللہ کے آگے سر بسجود ہیں اور رحم کی بھیک مانگ رہے ہیں۔ ناظرین، آئیے ہم سب بھی مل کر اللہ کے آگے رحم کی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سب مسلمانوں اور غیر مسلموں پر رحم فرمائے۔ ہم سب توبہ استغفار کرتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، تیرے کرم کی بھیک مانگ رہے ہیں۔ ہم سب پر اپنی شان کے مطابق رحم فرما، اس بیماری کو ہم سب سے دور کر دے اور اس وائرس کو پوری دنیا سے مٹا دے۔ ہماری توبہ استغفار کو قبول فرما، آمین۔ ناظرین، آپ بھی کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعا میں اپنا حصہ ملائیں اور ویڈیو کے متعلق اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر کے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ۔